السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عزیز بچوں، اسلامیات کی بکس نکالیں۔ آج ہم اسلامیات کا سبق نمبر 2 سورۃ التین پڑھیں گے۔ اس سورت کے ترجمہ پڑھنے سے پہلے ہم نے 3 باتوں کو اچھی طرح سمجھ لینا ہے۔ وہ 3 باتیں غور سے سنیں۔ پہلی بات، یہ سورت مکی سورت ہے۔ پہلی بات کیا ہے؟ یہ سورت مکی سورت ہے۔ دوسری بات، اس سورت میں 8 آیات ہیں، اس سورت میں 8 آیات ہیں۔ اور تیسری بات، اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے انجیر، زیتون، طور سینین اور امن والے شہر یعنی مکہ کی قسم کھائی ہے۔ پھر دوبارہ پڑھتے ہیں۔ پہلی بات، یہ سورت مکی سورت ہے، اس سورت میں 8 آیات ہیں، اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے انجیر، زیتون، طور سینین اور امن والے شہر مکہ کی قسم کھائی ہے۔ آئیے ہم اس کا ترجمہ پڑھتے ہیں۔ ہم ترجمہ پڑھیں گے تو آپ نے ساتھ ساتھ اس کی عربی اور ترجمہ ہمارے ساتھ ساتھ پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو بے حد رحم والا نہایت مہربان ہے۔ والتین والزیتون، قسم ہے انجیر کی اور زیتون کی۔ وطور سینین، اور طور سینین کی۔ وہذا البلد الامین، اور اس امن والے شہر کی۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، بلا شبہ یقیناً ہم نے انسان کو سب سے اچھی بناوٹ میں پیدا کیا ہے۔ ثم رددناہ اسفل سافلین، پھر ہم نے اسے لوٹا کر نیچوں سے سب سے نیچا کر دیا۔ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلہم اجر غیر ممنون، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے تو ان کے لیے ختم نہ ہونے والا اجر ہے۔ فما یکذبک بعد بالدین، تو اس کے بعد کون سی چیز تجھے خدا کے بارے میں جھٹلانے پر آمادہ کرتی ہے؟ الیس اللہ بأحکم الحاکمین، کیا